گلوبل ٹائم نیوز ایجنسی بہت زیادہ یور آرگنائزیشن کی شکر گزار ہوں اور میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ وہ ہمارے اس صوبے کی پورے ملک کی جو صورتحال ہے, سیاسی صورتحال ہے, اوور آل جو ایشوز ہے, اس کی بہت اچھے طریقے سے نمائندگی کرتی ہے. میں امید رکھتی ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ اپنی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ ایک پازیٹیو کوریج کرے گی. اور ہم اسمبلی میں چونکہ سیاسی صورتحال اس ملک کے جو ایشوز ہے ایز اے پارلیمنٹیرین, کیونکہ میں عوامی نیشنل پارٹی کی ایم پی ہوں صوبائی اسمبلی میں, اور جتنے بھی ایشوز ہوتے ہیں ہم اسمبلی میں اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور آپ لوگوں سے بھی یہی امید رکھتے ہیں کہ آپ ان چیزوں کو بہت پازیٹیو طریقے سے آپ لوگ ہائی لائٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ.